سلام یا علی مدد، بتفیل چاہتا معصومین علیہ السلام ہم اپنے گھر کی طرف روانہ ہیں، نادلی اپنی مما سے ملنے کے لیے گھر جا رہے ہیں، آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم یا علی مدد، ابھی ہم نے سنا ہے کہ فیس بک پہ بہت غلط پوسٹیں چل رہی ہیں عرفان احتساب کے لیے، تو اس حوالے سے کہ وہ ماشاءاللہ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں اور یہ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، اور مولا ان کو بھی ہدایت دے جو فیس بک پہ پوسٹیں چلا رہے ہیں ان کے بچوں کی خیر کرے۔ جی عرفان صاحب، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم یا علی مدد، تمام اللہ تعالیٰ نے مظلوم کربلا اور موالیان حیدر کردار کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے اور میرے بیٹے کے لیے بے پناہ دعائیں کی۔ نادے علی سب بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ، ان کی سرجری ہوئی ہے، لیکن پہلے جناب سید سلام اللہ علیہ آپ تمام مومنین کی دعاؤں کے تو خیر میں بھی بالکل ٹھیک ہوں، میرے بیٹے نادے علی بھی ٹھیک ہے بالکل۔ نادے علی خود بتائیے آپ۔ جی میں آپ بالکل ٹھیک ہوں۔ میرے آپ بتائیے کہ آپ کی چوٹ تو ہے، سرجری ہو چکی ہے کامیاب، انشاءاللہ جلدی میں آپ کے درمیان ہوں گا۔ میری سرجری ہو چکی ہے، اب یہ کوئی خطرے کی بات نہیں ہے اور میں بھی بہت جلدی آپ لوگوں کے درمیان ہوں گا۔ سلام جی علی، السلام علیکم۔ جی رضی بھائی آپ بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی علی مدد، شکر الحمدللہ بہت بہتر ہے نادے علی اور عرفان بھائی بھی ماشاء اللہ، اور جن جن لوگوں نے دعائیں کی پروردگار ان کی توفیقات میں بالکل بالکل ہمارے ان کو سلامت۔